अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद उमर फारूक अपने चैनल उमर स्पीक्स की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, आज के दौर में हर इंसान कामयाब होना चाहता है। वही चाहता है कि वो भरपूर कामयाब ज़िंदगी गुजारे, बट हर इंसान का कामयाबी का जो मयार है, जो स्टैंडर्ड है, वो थोड़ा सा डिफरेंट हो सकता है। मेरा कामयाबी का जो मयार है वो थोड़ा डिफरेंट हो सकता है, आपका कामयाबी का जो स्टैंडर्ड है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ हो सकता है, आपके किसी फैमिली मेम्बर का कामयाबी का मयार जो है वो मुख्तलिफ हो सकता है। कुछ लोग बहुत ज़्यादा पैसा कमाने को कामयाबी समझते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा शोहरत कमाने को कामयाबी समझते हैं, कुछ लोगों के काम आने को कामयाबी समझते हैं, और कुछ लोग बहुत ज़्यादा डिफरेंट ड्रीम्स रखते हैं, अच्छी जॉब को कामयाबी समझते हैं। आप भी कामयाब होना चाहते होंगे लाइफ में, तभी आपने मेरी इस वीडियो के लिंक पर क्लिक किया है। और मैं ये जानता हूँ कि आप अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप भी अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा कामयाब होना चाहेंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ कामयाब लोगों की वो कॉमन हैबिट्स बताने जाऊँगा कि जिसकी वजह से अगर हम उनको अपनी लाइफ में अडॉप्ट कर लें तो हम भी अपनी लाइफ को बहुत कामयाबी के साथ और उन तरीक़ाकार के मुताबिक गुजार सकते हैं जो हम चाहते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करें, क्योंकि आई एम श्योर कि ये चैनल आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा वैल्यू ऐड करने वाला है। तो जनाब, बात कर लेते हैं कामयाबी की। बहुत से लोगों के डिफरेंट मेयार होते हैं, डिफरेंट स्टैंडर्ड्स होते हैं, बट जो कुछ टिप्स मैं आज आप लोगों को देने जा रहा हूँ, जो कॉमन हैबिट्स हैं, ये समझते हैं कि वो कॉमन हैबिट्स हैं जो हर कामयाब इंसान में और या हर अमीर इंसान में, क्योंकि हम लोगों का ज़्यादातर जो स्टैंडर्ड है वो बहुत ज़्यादा पैसा ही कमाना है, तो उनकी कुछ कॉमन हैबिट्स हैं वो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूँ। तो मैंने बहुत सारे जो अमीर लोग हैं और जो कामयाब लोग हैं उनकी कुछ हिस्ट्री को पढ़ा है और उनकी कुछ एक दो हैबिट्स मैंने निकाली हैं, तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। आई होप कि आपको मेरी काविश जो है वो बहुत पसंद आएगी। जिसमें जो हैबिट नंबर 1 है, दे वर्क ऑन देयर इंटरेस्ट एंड देयर पैशन। कि जो आज के दौर में जो कामयाब इंसान हैं वो हमेशा अपने इंटरेस्ट पर, अपने पैशन पे काम करते हैं, ना कि ये देखते हुए कि जनाब वो इस फील्ड में कामयाब हो गया है तो मैं भी इसी फील्ड में कामयाब हो जाऊंगा। मीन्स कि अगर हम ये समझें कि जनाब बाबर आजम बड़े ज़बरदस्त क्रिकेटर हैं, वो बहुत कामयाब हैं अपनी फील्ड में, तो मैं भी आज से क्रिकेट खेलना स्टार्ट हो जाऊं तो मैं भी एक कामयाब क्रिकेटर बन जाऊंगा, तो ऐसा नहीं हो सकता। क्योंकि हर इंसान को अल्लाह ताला ने कोई ना कोई खुदादाद सलाहियतें दी होती हैं जिसकी बेस पर वो काम करता है। तो हमने अपने अंदर की उस खुदादाद सलाहियत को, उस हिडन टैलेंट को आइडेंटिफाई करना है सबसे पहले, और उससे भी ज़्यादा अगर हम चाहें तो हमें अपने इंटरेस्ट को देखना है, अपने पैशन को देखना है। कि लोग कहते हैं वो बहुत खुशकिस्मत लोग होते हैं कि अगर किसी का पैशन उसका प्रोफेशन बन जाए। तो हमने कोशिश ये करनी है कि हम लोग अपने पैशन को ही अपना प्रोफेशन बनाएं, क्योंकि जब पैशन प्रोफेशन बनता है तो फिर हम कामयाबी की सीढ़ियाँ जो हैं वो बहुत तेज़ी के साथ तय करते हैं। क्योंकि जब आप अपने पैशन को प्रोफेशन बनाते हैं ना, तो उस काम को करने में हम थकते नहीं हैं, उसमें हमें बोरियत महसूस नहीं होती है कि यार मैं बोर हो रहा हूँ, या मेरा दिल नहीं कर रहा काम करने को, या मैं थक गया हूँ। इस तरह की चीज़ें कभी भी आपके माइंड में नहीं आएंगी जब आप अपने पैशन को प्रोफेशन बनाएंगे। तो जैसे अब मैं वीडियोस बनाता हूँ तो मैं इस काम से कभी बोर नहीं होता, मैं इस काम से कभी भी थकता नहीं हूँ। मैं मुसलसल कुछ लोगों की चीज़ें पढ़ता रहता हूँ, लोगों को सर्च करता रहता हूँ, उनकी वीडियोज़ देखता रहता हूँ, उनकी सक्सेस स्टोरीज़ पढ़ता रहता हूँ। तो इस काम से मेरा कभी दिल नहीं भरता, क्योंकि ये मेरा पैशन है और मैं इसी पे, अल्लाह ताला ने मुझे चांस दिया है कि मैं इसी पे काम कर रहा हूँ। आगे कामयाबी कितनी मिलती है वो तो अल्लाह ताला के हाथ में है, हमारा काम सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, मेहनत करना। तो वो हम लोग कर रहे हैं। आप भी अपने उस फील्ड में मेहनत करें कि जिसमें आप बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं। तो जनाब, जो सेकेंड हैबिट है बहुत ज़्यादा कामयाब लोगों की, दे हैव बिग ड्रीम्स। के आजकल जो सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है जो मैं देखता हूँ स्टूडेंट्स में, जब मैं डिफरेंट क्लासेस में जाता हूँ, जब मैं स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ या मेरी मुलाकात होती है स्टूडेंट्स से किसी भी एकेडमी में, किसी भी जगह पर, तो मैं जब स्टूडेंट्स से सवाल करता हूँ कि उनके ख्वाब क्या हैं, तो आजकल सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो स्टूडेंट्स का ये आंसर यही आता है कि हमें कोई अच्छी सी जॉब मिल जाए। मीन्स कि हम पहले तो यही सोचते हैं कि यार मैं किसी तरह सबसे पहले किसी न किसी का गुलाम बन जाऊं। तो जॉब का मतलब नौकरी करना है ना, नौकर तो वही होता है जो किसी का गुलाम होता है। तो हम लोग सबसे पहले अपने ड्रीम्स को लिमिटाइज़ कर देते हैं कि हम लोग बहुत छोटा सोचते हैं कि हमने आगे बढ़ने की लगन ही नहीं होती, हम लोग खुद से एंटरप्रेन्योर बनने की कोशिश ही नहीं करते हैं। हम तो ये सोचते हैं कि हमने किसी की नौकरी करनी है। अच्छा, नौकरी किस तरह की करनी है, तो उसमें जब मैं क्वेश्चन करता हूँ तो वो जवाब आंसर जो मिलता है वो ये मिलता है कि हमें कोई 25-30 हज़ार रुपये की स्टार्ट में अर्ली ऑन जॉब मिल जाए तो हम बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हो जाएंगे, घर वालों को दिखाने के काबिल हो जाएंगे।
تو جب آپ کے چھوٹے ڈریمز ہوں گے تو پھر جب آپ 25,000 یا 30,000 کی سیلری کی نوکری اگر ڈھونڈ رہے ہوں گے تو آپ کا سٹارٹ کہاں سے ہوگا؟ 8,000 سے، 10,000 سے، 12,000 سے. اس سے زیادہ تو ایک مستری مزدور، ایک پینٹ برش لے کے کام کرنے والا جو ہے وہ کر لیتا ہے. اس سے زیادہ، اس سے کہیں زیادہ 1 لاکھ 1.5 لاکھ تو آج کل فروٹ کی ریڑھی والے مہینے میں کما لیتے ہیں. تو پھر ہمیں اتنا پڑھنے لکھنے کا کیا فائدہ ہوا کہ اگر ہم اپنے خواب بڑے نہیں رکھ سکتے. میں آپ کو اگزامپل دوں گا قائد اعظم محمد علی جناح کی، کہ جب ان کو ایک لائر نے ایک جاب آفر کی کہ میں آپ کو اس دور میں، آپ اندازہ لگائیں کہ اس دور میں ان کو آفر کی کہ میں آپ کو 1,500 روپے مہینہ دوں گا، کیونکہ قائد اعظم محمد علی جناح میں انہوں نے ایک ایسا ٹیلنٹ دیکھا تھا جو بہت کم ینگسٹرس میں ہوتا ہے. اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ میں کوئی ٹیلنٹ نہیں ہے، وہ تو قائد اعظم ایک ہی تھے، بٹ ہر انسان میں کوئی نہ کوئی ٹیلنٹ ہوتا ہے. تو ہم نے اس ٹیلنٹ کو آئیڈینٹیفائی کر کے باہر لے کے آنا ہے. تو قائد اعظم کا ڈریم کیا تھا؟ تو انہوں نے تو جواب دیا کہ آپ مجھے 1,500 روپے ماہانہ کی جاب دے رہے ہیں، میں تو 1,500 روپے روزانہ کمانا چاہتا ہوں. تو اب میں اگر یہی سوچوں یا آپ یہی سوچیں کہ ہم نے 25-30 ہزار روپے، 40 ہزار روپے مہینے کی ایک نوکری ڈھونڈنی ہے اور اسی میں ہی ہمارا بسر ہو جائے گا، اور ہم نے روپے والی نوکری ڈھونڈنی ہے، تو پھر تو ہمارے خواب بڑے چھوٹے ہوئے نا. ہم تو پھر آگے نہیں بڑھ سکتے. ہمارے ڈریمز بڑے ہونے چاہیے. وائی ناٹ ڈالرز؟ ہم ڈالرز کیوں نہیں کما سکتے ہیں؟ اور آج کل تو اتنا زبردست دنیا اوپن ہے کہ جناب تھوڑا سا یہ لاک ڈاؤن میں پرابلم ہے، ادروائز دنیا اتنی اوپن ہے کہ ہم گھر بیٹھ کے اتنا کام کر سکتے ہیں کہ ہم ڈالرز کما سکتے ہیں. بے تحاشا لوگ کما رہے ہیں، وائی ناٹ وی؟ تو اپنے جو خواب ہیں وہ بڑے رکھیں، بڑا سوچیں گے. جب آپ کا جو ٹارگٹ ہے وہ K2 ہوگا تو ہی آپ اس سے آدھے ٹارگٹ تک پہنچنے کے قابل ہوں گے، اور پھر ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ آپ K2 تک بھی پہنچ جائیں گے، ماؤنٹ ایوریسٹ تک بھی پہنچ جائیں گے. تو پھر اپنے خواب جو ہیں وہ بڑے رکھنے ہیں. جو ہیبٹ نمبر 3 ہے جو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرنے جا رہا ہوں، دے نیور گیو اپ. جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں وہ کبھی بھی ہار نہیں مانتے ہیں. مینس کہ ایک اٹیمپٹ کر کے دل ہار دیا، دوسری اٹیمپٹ کر کے دل ہار دیا، نہیں مجھے کامیابی نہیں ہو رہی، پتہ نہیں میں آگے میں اس فیلڈ میں آگے جا سکوں گا یا نہیں جا سکوں گا. آپ طارق بن زیاد کی صرف ایک کال کو یاد رکھیں، برن دا بوٹس. آپ نے جب ایک دفعہ ایک ڈیسیژن لے لیا نا کہ میں نے اب یہ کام کرنا ہے، تو پھر آپ نے یہ کام کرنا ہے. آپ بیک پہ کچھ نہیں ہے، سب کچھ فرنٹ پہ ہے. آپ سم ٹائمز کچھ بیکورڈ موو کر سکتے ہو، بٹ وہ جو بیکورڈ سٹیپس ہیں وہ بھی فارورڈ سٹیپس لینے کے لیے ہی ہم لیتے ہیں. کہ آپ نے کبھی بھی دیکھا ہوگا کرکٹر کو کہ ہمیشہ فرنٹ فٹ پہ نہیں کھیلتے ہیں، وہ کبھی بیک فٹ پہ آتے ہیں اور پھر جو بیک فٹ پنچ ہوتا ہے اس کے تھرو وہ کھیلتے ہیں. تو ہم نے بھی کچھ ایسے ہی سٹیپس لینے ہیں کہ ہمیں جب ضرورت ہو ہم فرنٹ فٹ پہ آگے کھیلیں، اور جب ضرورت ہو ایک بیک فٹ سٹیپ لیا اور پھر زبردست قسم کا ہم نے پنچ لگایا. تو پھر جناب یہ تمام چیزیں ہیں جو ہم نے اپنی لائف میں انکلوڈ کرنی ہے کہ ہم لوگوں کو پازیٹیو سوچنا ہے. ناکامی کے بارے میں تو سوچنا ہی نہیں ہے. ناکامی آتی رہتی ہے لائف میں، لیکن وہ فار دا ٹائم بینگ ہوتی ہے، وہ بہت زیادہ لمبے عرصے کے لیے نہیں ہوتی ہے. سم ٹائمس پرابلمز آ جاتے ہیں لائف میں، بٹ ہمیں آگے بڑھتے رہنا ہے. سم ٹائمس اسپیڈ سلو کر سکتے ہیں، بٹ ہمیں ہمیشہ آگے کی طرف سوچنا ہے. دین جو ہیبٹ نمبر 4 ہے جو کامیاب لوگوں کی ہے، وہ جناب دے ٹیک رسپانسبلٹیز. کہ جب آپ نے اپنے انٹرسٹ، اپنے پیشن کو اپنا لیا، آپ نے اس پہ کام کرنا سٹارٹ کر دیا، آپ نے پورے بڑے خواب دیکھ لیے، تو پھر رسپانسبلٹی لیں. جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں وہ ہمیشہ رسپانسبلٹی لیتے ہیں اپنے سکسیس کی بھی اور اپنے فیلئر کی بھی. سم ٹائمز انسان کو کبھی کوئی تھوڑی بہت ناکامی کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے، بٹ اس ناکامی میں آپ نے کبھی بھی بلیم گیم سٹارٹ نہیں کرنی، لیم ایکسکیوزز نہیں سٹارٹ کرنے کہ جناب اس وجہ سے یہ کام ہو گیا، اس کی وجہ سے ایسا کام ہو گیا، پیپرز بہت زیادہ مشکل آ گئے تھے، اس وجہ سے آؤٹ آف کورس پیپر آ گئے تھے، میں اس لیے فیل ہو گیا. ایسا نہیں کرنا. جب آپ کام کر رہے ہیں تو آپ نے ہمیشہ فل رسپانسبلٹی لینی ہے کہ ہاں میں نے یہ کام کیا، مجھ سے یہ مسٹیکس ہوئیں، اب میں ان مسٹیکس سے لرن کروں گا اور میں اب آگے فارورڈ سٹیپس لوں گا، اور پھر یہ جو غلطیاں ہوئی ہیں یہ دوبارہ ہم نے کبھی نہیں کرنی، اور ان کو دیکھتے ہوئے ہم نے آگے بڑھنا ہے اور پھر کبھی پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا. تو یہ جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں وہ رسپانسبلٹی لیتے ہیں، اسی لیے وہ کامیاب ہوتے ہیں. دین جو ہیبٹ نمبر 5 ہے، دے ریڈ بکس. جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں وہ ہمیشہ
انٹرنیٹ سرفنگ کرتے رہتے ہیں، کتابیں پڑھتے رہتے ہیں، کیونکہ سکسیس سٹوریز جتنا آپ زیادہ لوگوں کی پڑھیں گے نا، آپ کو ایک موٹیویشن ملے گی کہ یار اتنے برے برے حالات سے لوگ جو ہیں وہ اتنے کامیاب لوگ ہوئے ہیں. میں بہت سے لوگوں کی ایگزامپل یہاں پہ نہیں دینا چاہتا، بڑی پرانی ایگزامپلز ہو گئی ہیں کہ وہ کیا تھے اور کہاں سے کہاں پہنچ گئے. ہم نے اب اپنے بارے میں سوچنا ہے کہ میں اس وقت کہاں سٹینڈ کر رہا ہوں اور میں یہاں سے مزید کس جگہ پر جا سکتا ہوں. تو جہاں آپ سوچیں گے اللہ تعالیٰ بھی آپ کی مدد کرے گا کہ اس انسان کے خواب بڑے ہیں اور یہ اتنا پڑھ رہا ہے، اتنی نالج گین کر رہا ہے، اتنی محنت کر رہا ہے. تو انسان کی جو محنت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو کبھی بھی رائے گا نہیں جانے دیتا. جو آج کی جو لاسٹ ہیبٹ ہے، جو لاسٹ ٹپ ہے جو میں آپ لوگوں کو دینے جا رہا ہوں کامیاب لوگوں کی، وہ جناب آلویز سرچ فار امپروومنٹ، کہ انسان کبھی بھی مکمل نہیں ہو سکتا. یہ جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں نا، آپ ان سے کبھی بھی ان سے بات کریں گے تو وہ آپ کو ایک ہی بات کریں گے بار بار کہ میں تو ابھی سیکھ رہا ہوں، آئی ایم ان دا لرننگ فیز. تو جو لوگ اس طرح سے لرننگ میں رہتے ہیں تھرو آؤٹ لائف، اسٹوڈنٹ رہتے ہیں سکسیس کے اور مختلف چیزوں کے، اپنی فیلڈ کے، اس میں امپروومنٹ لے کے آتے رہتے ہیں، ایک جگہ پر سٹک نہیں ہو جاتے، فل سٹاپ کبھی نہیں لگاتے اپنی لائف میں. کیونکہ جہاں آپ کی لائف میں فل سٹاپ لگ گیا، آپ کی سکسیس وہیں پر ہی سٹاپ ہو جائے گی، آپ اس سے آگے کبھی بھی نہیں جا سکو گے. تو میرا آپ کو یہ مشورہ ہے کہ آپ یہ جو 6 ٹپس میں نے آپ کو دیے ہیں نا، جو کامیاب لوگوں کی ہیبٹس ہیں، ان کو نوٹ ڈاؤن کریں، ان کو کم از کم دن میں ایک دفعہ ضرور یاد کیا کریں، اور پھر ان پہ آپ نے کنٹینیوسلی کام کرنا ہے. جب آپ ان پہ کنٹینیوسلی کام کریں گے تو انشاءاللہ مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات سے پوری امید ہے کہ کامیابی ضرور ایک دم آپ کے اور میرے قدم چومے گی. تو اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. آئی ہوپ کہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. تو اور اس کو شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے، کامنٹ کیجیے گا کہ آپ مزید کس طرح کی ویڈیوز جو ہیں وہ مجھ سے دیکھنا چاہتے ہیں. اور چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. اللہ حافظ.